آقا علیہ السلام نے دعا کی. متفق علیہ حدیث, انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں. امام بخاری نے صحیح بخاری میں یہ حدیث 1885 نمبر پہ روایت کی, اور امام مسلم نے صحیح مسلم میں 1369 نمبر پہ روایت کی. متفق علیہ, انس ابن مالک فرماتے ہیں کہ باری تعالیٰ دعا کی, اللہم اجعل بالمدینہ ضعفی ما بمکہ من البرکہ. آقا علیہ السلام نے ہاتھ اٹھا دیے اور ہاتھ اٹھا کے دعا کی, باری تعالیٰ میرے مدینہ کو اتنی برکت دے جتنی برکت تو نے مکہ میں رکھی ہے, اس سے دو گنا برکت مدینہ میں کر دے. یہ زبان مصطفیٰ ہے, یہ دعا مصطفیٰ ہے. یہ بات کہہ دینا کہ محبت میں غلو کرتے ہو بڑا آسان ہے. ارے بخاری کو پڑھو, مسلم کو پڑھو, ترمذی پڑھو, ابو داؤد پڑھو, احادیث مصطفیٰ پڑھو, متفق علیہ فرامین نبوی پڑھو. میں کوئی کمزور کتابوں کی باتیں نہیں کر رہا ہوں. پھر بات کرو غلو کی, کہیں ایسا نہ ہو غلو کہہ کر خود ایمان سے نہ خارج ہو جاؤ. مصطفیٰ خود غلو کر رہے ہیں, معاذ اللہ. یہ دعا کس کی ہے؟ کون دعا کر رہا ہے؟ تاجدار کائنات نے دعا کی, امام بخاری نے روایت کیا, امام مسلم نے, احمد بن حنبل نے, امام ابن ابی حیثمہ نے قیسمہ میں, امام ابو یعلہ نے, امام ابو وانہ نے, کل ائمہ اور متفق علیہ حدیث. آقا نے ہاتھ اٹھا لی, اللہم اجعل بالمدینہ ضعفی ما بمکہ من البرکہ, مکہ کو جو تو نے برکت دی ہے مولا, اس سے دو گنا برکت میرے مدینہ کو دے. اللہ تعالیٰ نے تو نہیں فرمایا کہ میرے محبوب کیا کہہ رہے ہو, مکہ سے کے برابر مانگو, مکہ سے دو گنا کر دو. نہیں, جو مصطفیٰ نے مانگ لیا وہی ہو گیا. دوسری حدیث, وہ بھی ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں, اس حدیث کے لفظ سنیے, وہ بھی متفق علیہ. امام بخاری نے بھی لی, امام مسلم نے, امام ترمذی نے, امام نسائی نے, ابو وانہ نے, تہاوی نے, صحیح حدیث. آقا علیہ السلام نے پھر دعا کی, عرض کی, اللہم انا ابراہیم عبدک و خلیلک و نبیک و انی عبدک و نبیک و رسولک. اے اللہ, ابراہیم علیہ السلام بھی آپ کے مقرب بندے, نبی اور رسول, دعا کر رہے ہیں, میں بھی تیرا بندہ ہوں, نبی اور رسول ہوں. انہو دعا کا لمکہ, ابراہیم علیہ السلام نے مکہ کے لیے دعا کی تھی, مکہ کی برکتوں کے لیے دعا کی تھی. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَٰذَا بَلَدًا آمِنًا وَارْزُقْ أَهْلَهُ مِنَ الثَّمَرَاتِ مَنْ آمَنَ مِنْهُمْ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ. ابراہیم علیہ السلام نے تجھ سے مکہ کی دعا کی تھی, قربان جاؤں, آگے سنیے. وَإِنِّي أَدْعُوكَ لِلْمَدِينَةِ, اور میرے مولا میں تجھ سے اپنے مدینہ کے لیے دعا کرتا ہوں. باری تعالیٰ پوچھتے ہیں, محبوب دعا قبول ہوئی, اب کتنی برکت کی دعا کرتے ہیں؟ قربان جائیں, یہ حق حبیب کا ہوتا ہے, محبوب کے سوا ایسی لاج کی بات خدا سے کوئی اور نہیں کر سکتا. برکت دیتا ہوں, محبوب کتنی مانگتے ہو؟ آقا نے عرض کیا, بے مثل ما دعا کا بہی لمکہ. عرض کیا, باری تعالیٰ نمبر ایک, پہلے تو اتنی برکت دے جتنی دعائے ابراہیمی کے نتیجے میں مکہ میں رکھی. وَمِثْلِهِ مَعَهُ, اور پھر میری خاطر اتنی برکت اور دو گنا کر دے مدینہ میں. فرمایا, پہلے اتنی برکت دے جو دعا ابراہیمی کے نتیجے میں مکہ کو دی, اور دوسری دعا یہ کہ اس سے دو گنا کر دے میری خاطر, اتنی اور بھی دے دے مدینہ کو. مدینہ سے محبت کا درجہ دیکھیے. اب آگے چلیے, آگے حدیث آتی ہے, یہاں تک تو تھی دو گنا. اگلی حدیث جو ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں, میرے آقا یہاں تک نہیں رکے, دل چاہا اور ملے, فرمایا تین گنا کر دے, مکہ سے مدینہ کی برکت تین گنا. ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ آقا علیہ السلام نے فرمایا, اللہم بارک لنا فی سائنا و مدنا و کلیلنا و کثیرنا واجعل مع البرکتین. برکتین, باری تعالیٰ
جو برکت مکہ کو دی ہے پہلے تو اتنی ہی برکت مدینہ کو دے دے. تو مدینہ برکت میں سب سے پہلے مکہ کے برابر ہو گیا, ایک برکت آ گئی. اور فرمایا وَجْعَلْ مَعَلْ بَرَكَتِ بَرْكَتَيْن, اور یہ برکت جو مدینہ کو مکہ کے برابر کر دیتی ہے اب اس پر دو گنا برکتیں اور عطا کر, اس پر دو برکتیں اور عطا کر. تو مدینہ کی برکت مکہ کی برکت پر تین گنا بڑھ گئی. کتنے گنا بڑھ گئی؟ تین گنا بڑھ گئی. پھر ایک اور مقام پر آقا نے فرمایا دے فی ما بارکت لاہل مکہ, تھا جو برکت اہل مکہ کے لیے ہے اس سے دو گنا کر دے. کہیں فرمایا مثلی مکہ کی برکت سے دو گنا زیادہ مدینے کی برکت کر دے. آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے کثرت کے ساتھ ایسی احادیث میں مدینہ کی اس برکت کی زیادتی اور کئی گنا ہونے کو بیان کیا. یہی وجہ ہے کہ سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اگر یہ سن لیتے کسی شخص کے بارے میں, سیدنا فاروق اعظم, کہ یہ مکہ کو مدینہ سے افضل جانتا ہے تو اس کو طلب کر لیتے تھے. میں نے سنا ہے تم مکہ کو مدینہ سے افضل کہتے ہو, یہ مسلک عمر فاروق ہے. اگر یہ غلوب ہے تو خدا کے لیے فتویٰ ہم پہ نہیں فاروق اعظم پہ جا لگاؤ, سمجھ آ جائے گی ایمان کیا ہے اور کیا نہیں. یہ موطأ امام مالک, کون سی کتاب حدیث کی؟ موطأ امام مالک جلد دو, اور حدیث صحیح ہے. آئمہ نے لکھا ہے یہ حدیث صحیح ہے, حسن بھی نہیں. حضرت عبداللہ بن عیاش المخزومی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیدنا فاروق اعظم کے پاس آئے, کوئی کام تھا اپنے بلوا بھیجا ملے. جب جانے لگے, یہ حدیث 1700 اس کا نمبر ہے, میرے ہاتھ میں موطأ امام مالک, اس کی جو طبع ہے دار المعرفہ بیروت لبنان کی, اس کا جز دو حدیث نمبر 1700. جانے لگے فلما ادبر عبداللہ, پیٹ پھیر کے جانے لگے ناداہ عمر ابن الخطاب, فاروق اعظم نے بلا لیا, عبداللہ میری بات سنو, رضی اللہ تعالی عنہ پلٹ آئے. فقال اانت القائل لمکہ تو خیر من المدینہ, جتنا فاروق اعظم نے فرمایا آؤ عبداللہ میں نے سنا ہے, کیا تمہارا یہ عقیدہ ہے اور تم یہ کہتے ہو کہ مکہ مدینہ سے افضل ہے؟ طلب کر لیا. فرمایا کیا تمہارا یہ قول ہے کہ مکہ مدینہ سے افضل ہے؟ وہ چپ کے گھبرا گئے. فقال عبداللہ نہیں, یہ سیدنا امیر المومنین, میں تو یہ نہیں کہتا. فقلت ہی حرم اللہ وامنہ وفیہا بیتہ, میں تو کہتا ہوں مکہ اللہ کا حرم ہے, اس کا امن کی جگہ, اس کا گھر ہے. فرمایا لا اقول فی بیت اللہ ولا فی حرم شیئا, میں اللہ کے گھر کی بات نہیں کر رہا اور اس کے حرم ہونے کی بات نہیں کر رہا, کھری کھری بات کرو, کیا تمہارا یہ کہنا ہے کہ لمکہ تو خیر من المدینہ, وہ حرم ہے, اللہ کا گھر ہے, سب کچھ ہے, مگر کیا مکہ کو مدینہ سے افضل جانتے ہو؟ انہوں نے دوبارہ پھر اپنی صفائی دی, نہیں امیر المومنین, میں نے صرف اتنا کہا ہے کہ اللہ کا حرم ہے, اس کا گھر ہے, اور یہ اگلی بات نہیں کی کہ میں نے مکہ مدینہ سے افضل ہے. فرمایا ٹھیک ہے تو پھر جاؤ. یہ فاروق اعظم کا عقیدہ تھا, اور کیوں نہ ہوتا. گفتگو کے آخری حصے میں کہ آقا علیہ السلام نے فرما دیا تھا کہ قیامت سے پہلے لوگوں ایک وقت آئے گا جب پوری دنیا پہ کفر چھا جائے گا, ایمان اور اسلام ہر طرف سے خارج ہو جائے گا, کلمہ اسلام لینے والا کوئی نہ رہے گا, کفر چھا جائے گا, ایمان اسلام سکڑتا جائے گا, ساری دنیا سے نکل کر حجاز میں آ جائے گا, اور حجاز سے نکل کر بالآخر صرف مدینہ میں آ جائے گا. بخاری اور مسلم کی پھر متفق علیہ حدیث, ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں, اور مسجد نبوی میں جائیں, ریاض الجنہ میں داخل ہوں تو دروازے پر یہ حدیث آج تک لکھی ہوئی, متفق علیہ حدیث. آقا نے فرمایا ان الایمان لیعرض الی المدینہ کما تعرض الحیۃ الی جوہرہا, کہ جب اطراف و اکناف عالم اور پوری دنیا میں ایمان کی کوئی جگہ باقی نہ رہے گی تو ہر طرف سے سکڑتا سکڑتا مدینہ میں سکڑ کر ایمان اس طرح آ کے بند ہو جائے گا جس طرح سانپ اپنے بچاؤ کے لیے اپنے
دل میں آ کے بند ہو جاتا ہے. تو جب روئے زمین پر کہیں ایمان نہیں بچے گا, اس وقت بھی مدینہ ایمان کا گھر ہوگا, ایمان کی آخری منزل مدینہ ہوگی. لوگوں کبھی سوچا کیوں ہوگی, مکہ کیوں نہیں؟ ایمان ہر طرف سے سکڑ کر پوری دنیا, تین مرحلے ہوں گے, تینوں احادیث میں ہیں. آقا نے فرمایا سب سے پہلے پوری دنیا سے سکڑ کر حجاز میں آ جائے گا, ایک حدیث حجاز میں آ جائے گا. پھر عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں حجاز میں آ کر پھر سکڑ کر ایمان مکہ اور مدینہ کی دو مسجدوں کے درمیان میں آ جائے گا, رک جائے گا, ادھر مکہ ادھر مدینہ راستے میں آ جائے گا, دوسری سٹیج. اور تیسری سٹیج آخری مرحلہ ایمان کی حفاظت کی, مدینہ میں چل کے ایمان صرف مدینہ میں بند ہو جائے گا, پوری دنیا سے چل کر حجاز میں, حجاز سے چل کر بین المسجدین حرمین کے درمیان, اور حرمین سے چل کر مدینہ ایمان کی آخری منزل ہوگی. کیوں آخری منزل ہوگی؟ کعبۃ اللہ کیوں نہیں, مکہ کیوں نہیں؟ ایمان کی آخری منزل مدینہ ہوگی, اس لیے کہ مصطفیٰ کی آرامگاہ مدینہ ہے. تو پتہ چلا کہ ایمان نسبت مصطفیٰ کا نام ہے, جدھر مصطفیٰ ہو ایمان ادھر جاتا ہے, جدھر مصطفیٰ ہو ایمان کا مستقر وہاں ہے, ایمان کا ملجا و ماوا یہاں ہے, ایمان کی حفاظت اور مسکنت وہاں ہے.